बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे लीगल ईगल्स। बात करेंगे जी पाकिस्तान के अंदर मुबैना तौर पर जो ऑडियो लीक्स वाला मामला है उसके ऊपर एक कमीशन बना है। आप लोगों को पता होगा, एक कमीशन बनाया गया है हुकूमत वक्त की तरफ से, और उस कमीशन को हेड कर रहे हैं ऑनरेबल जो प्यूने जज हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के इस वक्त चीफ जस्टिस साहब के बाद दूसरे नंबर पर जज हैं, जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब। वो उसको हेड कर रहे हैं और दो जजेस जो हैं वो एक बलूचिस्तान से लिए गए हैं और एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनको शामिल किया गया है। ये तीन लोग जो हैं वो इस कमीशन को चलाएंगे। इस कमीशन के अंदर जो है वो जो जो कुछ दिया गया वो मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इस वक्त ये है कि वज़ीर आज़म, जो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब हैं, उनकी तरफ से इस मामले को, तहकीकाती कमीशन को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है। और ये सुप्रीम कोर्ट में जो चैलेंज किया गया है, ये डॉक्टर बाबर एवान साहब जो सीनियर लॉयर हैं, साबिक वफाकी वज़ीर कानून भी रह चुके हैं, उनकी तरफ से इसको चैलेंज किया गया। ये खबर है आज की। मुबैना ऑडियो लीक्स की तहकीकात करने वाले जुडिशल कमीशन को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। पीटीआई की जानब से यह दरखास्त बाबर एवान ने दायर की है। जुडिशल कमीशन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दायर इस दरखास्त में कहा गया है कि जुडिशल कमीशन की तश्कील का नोटिफिकेशन कलअदम करार दिया जाए। दरखास्त में कहा गया है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान की इजाज़त के बगैर किसी जज को कमीशन के लिए नामजद नहीं किया जा सकता। दरखास्त में इस बात का भी जिक्र किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट के किसी जज के खिलाफ तहकीकात या कार्रवाई का फोरम सिर्फ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है। अब आते हैं कि ये है क्या, इस सारे मामले के अंदर इसके TORs क्या बनाए गए हैं, क्या क्या काम इसने करना है। ये एक डिटेल कॉलम है BBC का, और उसके अलावा भी हमने कुछ चीज़ें इसमें से पॉइंट्स लिखे हैं, उसकी रोशनी में हम इसको देखेंगे कि ये क्या चीज़ है। आपके इल्म में होगा कि आए दिन हम सुनते हैं कि फलां की ऑडियो लीक हो गई, साबिक वज़ीर आज़म की ऑडियो लीक हो गई, चीफ जस्टिस साहब की सास की ऑडियो लीक हो गई, फलां बंदा, बड़े बड़े लोगों की ऑडियो लीक्स का मामला सुना है। उसमें हमारे लाहौर हाई कोर्ट के एक वाइस प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने बड़ी तनकीद भी इसके ऊपर किया कि कभी भी जर्नैलों की कोई ऑडियो लीक नहीं होती, लेकिन बहरहाल एक ये ऑडियो लीक वाला सिलसिला चल रहा था। अब इस मामले पर एक कमीशन बनाया गया है। वफाकी हुकूमत, जो मौजूदा वफाकी हुकूमत है, जिसके सरबराह वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ है, नवाज शरीफ के छोटे भाई, उस पर जनाब उमरताब नियाल से मुशावरत किए बगैर जो एक तरीक़ेकार होता है, तरीक़ेकार ये है कि ऑनरेबल चीफ जस्टिस इज़ द कस्टोडियन। मतलब अगर सारे जजेस इक्वल होते, किसी को चीफ जस्टिस होने की ज़रूरत ना होती, तो यकीनन सुप्रीम कोर्ट के सारे जजेस होते, कोई चीफ ना होता। तो चीफ का यकीनी तौर पर किसी भी इदारे में सरबराह का कोई ना कोई मकसद होता है। तो एक ये जो कॉलम है वो स्टार्ट में ये कहता है कि जनाब जो एक मशावरत करनी ज़रूरी थी वफाकी हुकूमत की तरफ से, वो मशावरत नहीं की गई, और एक जुडिशल कमीशन जो है वो उसको तश्कील दिया गया है जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की सरबराही में। ये 3 रुकनी है। हुकूमत के मुताबिक इन ऑडियो लीक्स की वजह से आला अदलिया के जजों की खुद मुख्तारी, गैर जानबदारी और किरदार पर संजीदा खदशात ने जन्म लिया है और अवामी एतमाद मुतज़लज़ल हुआ है। बलोचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस नईम अख्तर अफगान और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक इस कमीशन के दीगर 2 अरकान हैं, जबकि अटॉर्नी जनरल, वफाकी और सूबाई इंतजामिया कमीशन की मावनत करेंगे। कमीशन अपना सेक्रेटेरिएट भी कायम कर सकेगा, मतलब बजट शजट होगा, वो अपना माहौल शोल बना सकते हैं। और TORs के मुताबिक कमीशन को 30 दिन का वक्त दिया गया है ताकि कमीशन जो है वो सारे काम मुकम्मल करे। लेकिन अगर उसको मजीद टाइम की ज़रूरत हो कि वो मजीद टाइम भी कमीशन रहना चाहता है, तो वो रीजंस के साथ लिख सकता है, वफाकी हुकूमत से तोसी ले सकता है। कमीशन को यह भी इख्तियार होगा कि वो किसी भी कोई ऐसे अफराद के खिलाफ मुजरमाना और इंजबाती कार्रवाई की भी तजवीज़ दे जिनकी मुबैना ऑडियो लीक सच्ची साबित होती हैं। कमीशन को कहा गया है कि अगर ये पता चले कि ऑडियो लीक्स महज जालसाजी थी, तो जिम्मेदार अफराद का पता चलाकर उन्हें करार वाकई सजा दी जाए। क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये मानना है, मौक़िफ़ है कि उनकी जब ऑडियो लीक आती है तो वो कहते हैं ये ऑडियो हमारी जेन्युइन नहीं है, और बहुत सारे लोगों की लगी भी है ऐसा। जैसे ऑनरेबल फॉर्मर चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की ऑडियो मिला के डिफरेंट टोटे जोड़कर बनाई गई थी और बाद में साबित भी हो गया, तो उनके लिए भी कहा है कि उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। अब जब ये कमीशन बनाया गया, तो जो इस वक्त की अपोजिशन बनती है, सबसे बड़ी अपोजिशन जो आप देखते हैं, वज़ीर आज़म जो साबिक रहे हैं इमरान खान साहब, उनकी तरफ से भी इसके ऊपर जो है वो तबसरा किया गया है, उनकी तरफ से भी इसके ऊपर रिएक्शन दिया गया। उन्होंने ये कहा है कि वफाकी हुकूमत की जानिब से मुबैना ऑडियो लीक्स की जो तहकीकात के लिए जो अदालती कमीशन बनाया गया है, उसको जो जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं, उनमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ तो मिस कर दी गई है। वो ये है कि वज़ीर आज़म ऑफिस और सुप्रीम कोर्ट के जजों की ये जो गैर कानूनी और गैर आइनी, ये प्राइवेसी को जो इन्वेड करते हैं, वो जो गैर कानूनी और गैर आइनी ये जो निगरानी है, उसके पीछे कौन है।
اب آتے ہیں جو ٹی او آرز انہوں نے طے کیے ہیں، جو حکومت وقت نے ٹی او آرز بنائے ہیں اس کمیشن کے لیے، اس میں کیا آتا ہے، اس میں کون کون سی چیزوں کی جو ہے وہ ان کے اوپر وہ کمیشن جو ہے وہ انکوائری کرے گا۔ ان ٹی او آرز میں بیسیکلی نا وہ پوائنٹس دیے گئے ہیں کہ ان چیزوں کی آپ نے جو ہے وہ چھان بین کرنی ہے، وہ جو آڈیو لیکس ہوئی ہیں اس کے حوالے سے کہ وہ کون کون سی آڈیو لیکس ہیں۔ سب سے پہلے انہوں نے کہا جی وفاقی حکومت کی جانب سے بنائے گئے اس تحقیقاتی سب سے پہلے انہوں نے کہا جی کہ یہ جو کمیشن جو تحقیقات کرے گا وہ کرے گا سابق وزیر اعلیٰ پنجاب اور حاضر سروس جج سپریم کورٹ کی آڈیو لیک کی جو تحقیقات ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا حاضر سروس جج جن کا ذکر ہو رہا ہے وہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی ہیں، اور جو سابق وزیر اعلیٰ ہیں وہ جو چودھری پرویز الہی صاحب ہیں، ان کی ایک جو مبینہ آڈیو تھی لیک جس میں محمد خان بھٹی ان کے پرنسپل سیکرٹری جو ہے وہ بات کروا رہے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور آڈیو لیک آپ نے سنی تھی جس کے اندر ایک وکیل صاحب تھے جہانگیر جوجا صاحب، ان کی اور پرویز الہی صاحب کی تھی جو سپریم کورٹ کے سامنے کیس فکس کروانے کے لیے تھی، اور عابد زبیری صاحب کی بھی تھی۔ اس آڈیو لیک کا بھی معاملہ کہا گیا ہے کہ یہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب جو چودھری پرویز الہی ہیں اور ان کے وکیل کی سپریم کورٹ کے بینچ کے سامنے مقدمہ مقرر کرنے کی آڈیو لیک کی بھی تحقیقات کی جائیں۔ اس کے علاوہ سابق چیف جسٹس آف پاکستان اور ایک وکیل کی مبینہ آڈیو لیک کی بھی تحقیقات کرے۔ یہ خواجہ طارق رحیم صاحب اور چیف جسٹس جو رہ چکے ہیں ثاقب نثار صاحب، ان کی آڈیو کے بارے میں بات کی جا رہا ہے۔ حکومت کے تیار کردہ اس ٹی او آرز کے مطابق کمیشن جو تحقیقات مزید کرے گا وہ پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کی اپنی پارٹی رہنما سے سپریم کورٹ میں تعلقات سے متعلق مبینہ آڈیو ہے۔ یہ آپ کو یاد ہوگا جو مسرت جمشید چیمہ صاحبہ کو انہوں نے کال کی تھی۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی ساس اور ایک وکیل کی اہلیہ کی سپریم کورٹ میں زیر سماعت مقدمات سے متعلق مبینہ آڈیو، اس کے اوپر بھی تحقیقات کی جائے گی۔ آپ کو یاد ہوگا چیف جسٹس آنریبل چیف جسٹس عمر بندیال صاحب کی ساس اور سابق گورنر اور سینئر وکیل ہیں طارق رحیم صاحب، خواجہ طارق رحیم صاحب، ان کی وائف کی جو ایک آڈیو تھی اس کے متعلق بھی انہوں نے کہا وہ کریں۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس کے بیٹے جو سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب، ان کے بیٹے اور دوست کے درمیان ہونے والی بات چیت کی بھی تحقیقات کرے گا۔ اس کے علاوہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی اور ایک وکیل کے درمیان سپریم کورٹ کے ایک حاضر سروس جج سے متعلق گفتگو، یہ عابد زبیری صاحب کی جو گفتگو تھی نقوی صاحب کے بارے میں۔ اس کے علاوہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب اور ایک وکیل کے درمیان سپریم کورٹ کے ایک مخصوص بینچ کے سامنے کیس لگنے کی گفتگو، اس کو بھی کیا جائے گا۔ سپریم کورٹ کے ایک مخصوص بینچ میں زیر سماعت کیس کے فیصلے کے بارے میں ایک صحافی اور وکیل کی گفتگو، یہ آپ کو یاد ہوگا وہ قیوم صدیقی صاحب جی او کے صحافی، اس پہ میں ایک تبصرہ کر بھی چکا ہوں، اور خواجہ طارق رحیم صاحب کی، اور سابق چیف جسٹس کے بیٹے اور اپنے والد کے سیاسی اثر و رسوخ کے بارے میں ایک دوست سے گفتگو، وہ جو آپ نے نجم ثاقب جو ثاقب نثار صاحب کے صاحبزادے ہیں، ان کی اپنے والد سے متعلق بھی اس گفتگو کے اندر ایک ذکر تھے، ایک فقرہ تھا، تو وہ ساری چیزیں تھیں۔ کمیشن کو پرنٹ، الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا پر لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے داماد سے جڑے ان الزامات کی تحقیقات بھی کہا گیا ہے جن کے مطابق لاہور ہائی کورٹ میں عدالتی کارروائی پر اثر انداز ہو جاتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے اس وقت کے جو چیف جسٹس ہیں وہ امیر بھٹی صاحب ہیں، ان کے داماد جو ہیں وہ علی افضل سائی صاحب ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے وزیر بھی رہ چکے ہیں، تو ان کے متعلق بھی انہوں نے کہا ہے کہ جو تحقیقات ہیں وہ کمیشن کرے۔ اس کے بعد جو ہمارے پاکستان کے ایک بڑے ہی سینئر لائر ہیں حامد خان صاحب، جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے مقدمات کے اندر بھی آپ کو نظر آتے ہیں، لیکن وہ بہت جو ہے وہ ان کا نام ہے وہ سیاسی طور پر کم اور قانونی طور پر زیادہ باتیں کرتے ہیں۔ ان کی طرف سے اس کے اوپر تنقید کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ یہ جو طریقہ کار ہے یہ غلط ہے، حکومت کو باقاعدہ چیف جسٹس سے اجازت لینی چاہیے تھی۔ چیف جسٹس صاحب سے نارملی طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ چیف جسٹس صاحب کو کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ ایک جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ تشکیل دے دیں، ادروائز حکومت چیف جسٹس سے ان کی کنسلٹیشن کے بغیر نامینیشن ہو نہیں سکتی سپریم کورٹ کے کسی جج کی۔ اس کا انہوں نے حوالہ دیا کہ جو جسٹس ناصر الملک صاحب کو ایک جو جوڈیشل کمیشن کا ہیڈ بنایا گیا تھا، آپ کو یاد ہوگا جب 2016 میں الیکشنز کا معاملہ تھا، یہی جو پچھلے الیکشنز تھے پاکستان تحریک انصاف کے معاملے پر بھی، اور اس کے علاوہ اور بھی کئی معاملات کے لیے جو چیزوں کو بنایا گیا تھا ان کو جسٹس ناصر الملک صاحب کو، تو اس کمیشن کو باقاعدہ طور پر چیف جسٹس اور پارٹیز کی رضامندی سے لیا گیا تھا۔ اسٹیک ہولڈرز کو بلایا جاتا ہے، ان سے بھی رضامندی لی جاتی ہے، لیکن جس طریقے سے ان کا ماننا ہے کہ حکومت نے یہ کمیشن بنایا ہے تو بظاہر لگتا ہے کہ حکومت عدلیہ کو آپس میں لڑانا چاہتی ہے، اس سے ججز کے آپس میں تعلقات خراب ہوں گے، انسیکیورٹیز آئیں گی اور معاملات جو ہے وہ خرابی کی طرف جائیں گے، جس کا جواب دیتے ہوئے جو موجودہ وفاقی وزیر اعظم وزیر طارق صاحب ہیں، وہ وکلا کی سیاست کے اندر بھی حامد خان صاحب کے مخالف گروپ سے ہیں، اور انہوں نے بھی اس کے اوپر جو ہے وہ گورنمنٹ کے موقف کو رکھا ہے کہ ہمارا مقصد جو ہے صرف عدلیہ کی ساکھ کو بحال کرنا ہے، جس کی وجہ سے ہم لوگ یہ کارروائی کرنے جا رہے ہیں
کہ ہم یہ کمیشن جو ہے وہ تشکیل دی ہے۔ اب اس کمیشن نے آج کے دن میں، جب ہم یہ ریکارڈ کر رہے ہیں ویڈیو، تو اپنی پروسیڈنگ سٹارٹ کر دی ہیں۔ آج کے دن میں یہ سننے میں آیا کہ آنریبل چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جو عامر فاروق صاحب ہیں، انہوں نے اپنی عدالت کا کام نہیں کیا، بلکہ انہوں نے اس کمیشن کے لیے وہ سپریم کورٹ کے اندر چلے گئے تھے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس۔ تو اب جو بھی پروسیڈنگز آتی ہیں، جو بھی چیزیں سامنے آتی ہیں، ان کی کارروائی کے متعلق جو چیزیں آئیں گی سامنے، اس کے اوپر بھی ہم ڈیٹیل سے بات کریں گے، جو ساتھ ساتھ ڈیولپمنٹس ہوں گی۔ ابھی تک جو کمیشن کے متعلق آپ کو بتانا ضروری تھا کہ آج کے دن میں سپریم کورٹ کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے اس کمیشن کو چیلنج کر دیا ہے۔ لیٹ سی اس کی فیٹ کیا بنتی ہے، یہ کمیشن سسٹین کرتا ہے یا اس کمیشن کو ختم کر دیا جائے گا، تو پھر اس کے بعد ہی مزید جو ہے وہ ڈیولپمنٹس دیکھی جا سکیں گی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔